السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں آلوا نیوز. تو ویری ویری بگ نیوز اینڈ سین نیوز جو نکل کر سامنے آ چکی ہے، تو بہت بڑی سیل پیٹی بہت بڑی شخصیت کی آج ڈیتھ ہو گئی. تو اس کی ڈیتھ کے سے آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتانے والے ہیں. جی ہاں ناظرین، اس کا جو کار ایکسیڈنٹ ہوا جو بہت برے طریقے سے ہوا، اور کار ایکسیڈنٹ کی وجہ سے اسے ہاسپٹل لے جایا گیا، اور ہاسپٹل میں ڈاکٹر نے کہا ہی از نو مور. تو اس کی جو ڈیتھ ہو گئی. تو یہ ویڈیو شیشے میں جو بہت ایسے وائرل ہونے لگی ہے جو ابھی بھی نکل کر سامنے آ چکے، تو بہت سے لوگ اسے پوری جانکاری لینا چاہتے ہیں. تو ہم آپ کو سمپل طریقہ بتا دیں، ہمارے ڈیوائی ٹائٹل کو کاپی کر کے گوگل پر پیسٹ کریں، وہاں پر اس ویڈیو کی پوری جانکاری آپ کو مل جائے گی. اس مزید دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن لائک کریں. تھینکس فار واچنگ.